गोविंदी साहब के बहुत पुराने बहुत अच्छे दोस्त, बहुत उनके कलीग्स भी मौजूद हैं इस वक्त। सबसे पहले मैं जिसे स्टेज पर दावत देना चाहूँगी फ़ारूक साहब के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए, वो हैं कासिम अली शाह। अब उनके बारे में तो नहीं बताना पड़ेगा वो कौन है, सभी जानते हैं। तो कासिम अली शाह आपकी भरपूर तालियों में स्टेज पर तशरीफ़ ला रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंतहाई मोहतरम, मेरे दिल के बहुत करीब गोविंदी साहब, मैं किस तरह आपका शुक्रिया अदा करूं। ये कभी मेरा ख्वाब था कि गोविंदी साहब की शाम एक एजाज़ में एक शाम मुनक्कद की जाए, और ये मेरा ख्वाब तब था जब मैं अलहमरा में एज़ चेयरमैन आया। लेकिन यहाँ आने के बाद यहाँ के बेशुमार चैलेंज थे। अभी गोविंदी साहब एंट्रेंस में मुझे कह रहे थे कि अलहमरा का चेयरमैन लगने पे मुझे इतनी मुबारकबादें नहीं मिली जितना मैंने जब रिज़ाइन किया मुझे मुबारकबादें मिली, क्योंकि सब जानते थे मैं क्या कुछ फेस कर रहा हूँ और क्या चैलेंजेस हैं। और मेरे तो बड़े मेरे मोहतरम, मैं तो अब मेरी नज़र पड़ी अपना हमारे शाहिद नदीम साहब यहाँ मौजूद हैं, वो भी वाकिफ़ हैं कि किस किस महाज पर मुझे लड़ना पड़ा। तो वो एक इम्प्रेशन ये था कि मैं कोई डूअर नहीं हूँ, शायद मैं सिर्फ लेक्चर ही है मेरे। और मैं कहता था 100-150 बंदा मेरे पास काम कर रहा है, और इतने अल्लाह ताला ने मौके मुझे दिए हैं परफॉर्म करने के, एज लीडर, एज रिफॉर्मर, एज टीचर, एज एक एक्टिविस्ट के तौर पे। लेकिन ये पता नहीं कोई सर आपने दम करना था मुझे, फूंक मारते और अलहमरा में वो परफॉर्म कर सकता। बाहर कैफ ये मेरा ख्वाब अलहमरा में आने से पहले का था कि जब भी कभी मैं अलहमरा आऊँ तो जितने मेरे ज़िंदगी के काबिल लोग हैं, मशाहीर हैं, उन सब को उनके ज़िंदा होते हुए उनके दिन मनाए जाएं। ये एक बड़ा बुरा मिजाज है हमारी इस कौम में। हम लोगों के जाने के बाद, उनके पर्दा फरमाने के बाद फिर सारी दुनिया को बताते हैं कि ये कितना बड़ा शख्स था, ये कितना बड़ा इंसान था। काश हम जिंदा लोगों के दिन मनाएं और उन्हें बताएं कि आप कितने ग्रेट थे। मुझे किसी ने कभी ये बात कही, मुझे ये लगता है ये सच है बात। मैडम महनाज, मैंने चंद दिन पहले एक मूवी देखी, मैं चाहूँगा कि आप में से किसी की भी 50s की एज है वो मूवी ज़रूर देखे। मूवी नेटफ्लिक्स पे पड़ी हुई है, उसका नाम है लिव टू 100। दुनिया के 5 जगह उन्होंने ढूंढी जहाँ पे 100 साल उम्र है। वो कब्रिस्तान ढूंढे जिनमें 100 साल से ज़्यादा उम्र के लोग दफन हैं, वो इलाके ढूंढे। और वो 100 साल से ज़्यादा जीने वाले जब उनकी वजह ढूंढी गई तो गोविंदी साहब वो सबसे बड़ी वजह जो मिली वो ये थी, कई वजूहात में से पूरा सर्कल है, एक वजह ये थी कि उनको मोहब्बत करने वाले मिले होते हैं और वो उनको जिंदा रखते हैं, उनको प्यार करने वाले जिंदा रखते हैं। और ये जुमला मुझे उस मूवी से मिला कि जो बुढ़ापा होता है उसमें एक अच्छी नर्स और बेहतरीन एक सर्विस बॉय है मेडिकल का, उससे ज्यादा मजबूत कंधा स्टिक जो आपके बेटे की है, आपकी बेटी आपके साथ हो, आपके दोस्त आपके साथ हो, जो बूढ़ा ना होने दें, आपको मरने ना दें। तो उस मूवी से मुझे पता लगा कि ये हम चैलेंज का शिकार हैं। हमारे पास तो अपने हैं ही कोई नहीं, हमारे तो अपने हमें छोड़ जाते हैं। और हमें तो जो हमें कैंसर लगता है वो कोई लीवर का, किडनी का कैंसर नहीं होता, हमें तन्हाई का कैंसर लगता है। और ये तन्हाई का कैंसर दुनिया के सारे वसाइल होने के बावजूद जब आप तन्हा होते हैं तो ये अकेला ये कैंसर मारने के लिए काफी होता है। और इससे बचने का सिर्फ एक ही तरीका है, इससे बचने के लिए आपको फर्रुख सुहेल गोविंदी बनना पड़ेगा, आपको सुलेमान आबिद बनना पड़ेगा, आपको शाहिद महमूद बनना पड़ेगा, आपको बरकी साहब बनना पड़ेगा, आपको ऐसा बनना पड़ेगा जिससे लोग मिलना चाहें, जिससे सीखना चाहें, जिसकी बातचीत भी सिखाए, जिसकी कंपनी सिखाए, जिसमें एक मकनातीसियत हो। मैं गोविंदी साहब के हवाले से 2 बातें आपको बड़े वसूख से कह सकता हूं, क्योंकि मैं इनका छोटा भाई हूं और मेरे से बड़ा लाड करते हैं। 2 बातें जहां से मेरा ये मानना ये बहुत बड़ा इंसान है। एक बात, पहली बात, गोविंदी साहब को अपने काम से इश्क है। इनका सारा काम आप निकाल के देखें, ये एक बंदे का काम लगता ही नहीं है, ये इदारों का काम है जो एक अकेले गोविंदी साहब ने किया। अब इनके काम में आप चले जाए पब्लिकेशन हाउस पे, मिसबा को जाके मिले, रैंडम कोई किताब उठाएं, मैं दावे से कहता हूं उस मेयार की किताब इश्क और मोहब्बत के बगैर नहीं प्रिंट हो सकती, हो ही नहीं सकती। और ये इश्क और मोहब्बत इनके लिखने में, इनके बोलने में, इनके दुनिया देखने हर जगह नजर आता है। गोविंदी साहब, ये जुमला आपकी नजर है
انسان کو کام تھکاتے ہیں, محبتیں نہیں تھکاتی. محبت تو تھکاوٹ دور کر دیتی ہے. تو اسی لیے میں جب میری نئی دوستی ہوئی تو مجھے اچانک یہ پتا لگا کہ گووندی صاحب کو 50-60 سال کے نہیں ہے, ان کے اندر 16 سال کا لڑکا ہے, اور وہ بڑا خوفناک ہے. وہ اس میں تھرل ہے, اس میں جذبہ ہے, اس میں ڈیسیژن پاور ہے, اس میں رسک ٹیکنگ ہے, اور بھی بڑا کچھ ہے. اب وہ میں نے اس لیے ویگ بولا ہے کہ ہر ایک کو اپنے مطابق سمجھ آ جائے نا جی. میں کیوں مطلب کوئی ایسی بات کو, گووندی صاحب جو کسی نے غلط سوچا اس کا اپنا قصور ہے, آپ تو بڑے نیک ہیں. نہیں, یہ محبت سے کہہ رہا ہوں, آپ صحیح بتا. دوسری جو بڑی بات, کام سے عشق کے بعد دوسری بڑی بات, یہ بہت ہی بڑی بات, اللہ کرے یہ عادت تو اس 22 کروڑ قوم میں پیدا ہو جائے, ہمارے سارے مسئلے آج ہی حل ہو جائیں گے. وہ کیا ہے؟ میرے نظریات گووندی صاحب کے نظریات سے 180 درجے پہ مختلف ہیں, اور پھر بھی ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. یہ کوئی لازم نہیں ہے کہ کوئی آپ جیسا سوچے تو وہ ٹھیک ہے. یہ جو خدا کی قسم سب سے غلط ٹرینڈ ہمیں ملا ہے نا, کہ تم ویسا سوچو جیسے میں سوچتا ہوں تو تم ٹھیک ہو, ادروائز تم فارغ ہو. یہ اتنا بڑا دھوکہ ہمارے ساتھ ہوا ہے. اگر اللہ کو ورائٹی پسند نہ ہوتی تو دنیا میں سینکڑوں زبانیں نہ ہوتی. اگر کریٹر کو ورائٹی پسند نہ ہوتی تو 60 کلومیٹر کے بعد لہجے نہ بدل جاتے. اگر کریٹر کو ورائٹی پسند نہ ہوتی تو وہ کھانے جو پنڈی اور پوٹوہار کی بیلٹ میں پکتے ہیں ہمارے یہاں نہیں پکتے. وہ پنجاب کی بیلٹ میں یہاں پر ہم لوگ گووندی صاحب نہیں پکاتے کئی ڈشیں ایسی جو وہاں پک رہی ہیں. ہمارے انداز مختلف ہیں, ہمارے لہجے مختلف ہیں, ہم مختلف ہیں. ایک پلیٹ میں کھانے والے 4 بہن بھائی مختلف, ایک ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے 6 بچے مختلف ہوتے ہیں. یہ جو ورائٹی ہے یہ بیوٹی ہے, تضاد خوبصورتی ہے. اور ہمارے ہاں پایا جاتا ہے کہ جیسے وہ ایک بڑی شاندار کسی نے سمجھانے کے لیے ایک تصویر بنائی ہوئی تھی براتے صاحب. وہ تصویر کیا تھی؟ وہ تصویر یہ تھی کہ سارے جو سر ہے نا وہ ایک برابر ہیں, ایک سر اوپر نکلا اور ایک بندہ رندہ پھیر رہا, کہ یہ بھی قلم کر کے برابر کر دینا چاہیے. یہ جو مختلف ہونا ہے یہ خوبصورتی ہے. میری سوچ کا گووندی صاحب کی سوچ سے مختلف ہونا اور ہم میں محبت ہونا یہ علامت ہے کہ ہم میں برداشت ہے, ظرف ہے. 8.7 ملین مخلوقات ہیں, گوگل پہ جا کے چیک کریں. کیا نہیں ہے ان کے پاس؟ صرف ایک چیز نہیں ہے, ان کے پاس برداشت نہیں ہے. وہ اپنی جبلت میں قید ہے. غصہ آیا کھا لیا کسی کو, دھاڑا کسی کو چیر پھاڑ کر دی, ریئیکٹو اپروچ ہے. کیا ہے انسان کے پاس جس سے انسان بنتا ہے؟ انسان بنتا ہے جب وہ مختلف کو برداشت کرتا ہے. جب وہ پسند نہیں بھی ہوتا, کوئی ناگوار گزر رہا ہوتا اسے برداشت کرتا ہے. اور یہاں حالات یہ ہیں, میں نے ایک میسج کیا اپنے یونیورسٹی کے گروپ میں, سر اگلا میسج مجھے آیا, پلیز ڈونٹ شیئر دس سارٹ آف کانٹینٹ ان دس گروپ. اور میرا کوئی اللہ معافی کو وہ غلط نہیں تھا, میری صرف سوچ مختلف تھی. ہم اگلے دوسرے بندے کی اس مختلف سوچ کو برداشت کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. یہ کتنا بڑا ظلم ہے. یہ اتنا بڑا ظلم ہوا کہ آج آپ کو بتا دوں, ہم 22 کروڑ نہیں رہے, ہم 22 کروڑ جزیرے بن چکے ہیں, اور جن کے درمیان کا فاصلہ پوری خلیج ہے. ہر گھر تقسیم ہو چکا ہے, ہر دفتر تقسیم ہو چکا ہے. میں پچھلے 10 دن میں 2 ملکوں میں گیا ہوں. میں ان لوگوں کے سوال, ہمارے جو اوورسیز ہیں, میں سن کے شرمندہ ہوتا ہوں وہ کیا سوال کر رہے ہوتے ہیں. ہم فرقوں سے فرقیوں میں تقسیم ہو گئے ہیں. ہم پارٹیوں سے یقین کریں, ہم ہر ایک کی نیت پہ شک کر رہے ہیں. وہ بقول مستنصر حسین تارڑ صاحب, کچھ رب کے کرنے کے کام تھے, رب ہمیشہ سے کر رہا ہے, اور کچھ کام بندے کے کرنے کے ہیں. الٹ ہو گیا. رب کے کام تھے نیتوں کو جانتا ہے, رب کے کام تھے فیصلے اس نے کرنے, رب کے کام ہے کون جنت میں جائے گا کون جہنم میں جائے گا. اور بندہ کا کام کیا تھا؟ بندے کا کام تھا تیرا کی حال ہے, ماں ٹھیک ہے, طبیعت ول ہے, روٹی کھادی ہے, پانی پینا ہے. ہم نے وہ کام جو ہم نے کرنے تھے رب پہ چھوڑ دیے, اور منکر نکیر بن کے ہم لوگ ہر وقت فیصلے کر رہے ہیں, یہ بخشا جائے گا, یہ ٹھیک ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ نون لیگ ہے, یہ پی ٹی آئی ہے, یہ لیفٹ ہے, یہ رائٹ ہے. خدا کے لیے انسان کو انسان سمجھ کے عزت کرو, اس کی انسان کو بڑا مانو. اور جب آپ انسان کو بڑا مانتے ہو نا تو پھر آپ فرق سہیل گووندی صاحب بن جاتے ہو. میں آخری بات یہ بھی کہہ دوں, آپ دیکھیے نا اس سارے ہماری اس گلیکسی میں جو سارے دوست اکٹھے ہیں, کتنی ورائٹی موجود ہے. اس میں پولیٹیشنز بھی ہیں, اس میں جماعت اسلامی سے میرے نکاح کی دعا کرانے والے پراچا صاحب بھی ہیں,
وہ قائم ہے جی, اللہ کا شکر, 19 سال سے چل رہا ہے, اور 4 نشانیاں پیدا ہو چکی ہیں اس نکاح کی. تو یہ مطلب آپ اگر دعا کرائیں تو دیکھیں کام چل پڑتا ہے سر. حضور والا اتنی ورائٹی یہاں پر موجود ہے, اور یہ کمال ہے گوندی صاحب کا, کیونکہ میرے مطابق جو ٹپیکل روایتی پیر ہوتا ہے نا, اس کے سارے چاہنے والے ایک ہی طرح کی پگ پہن کے بیٹھے ہوتے ہیں. جو ٹپیکل پیر ہوتا ہے, جو دقیانوسی سوچ والا کلاسیکل سا پرانا دماغ ہوتا ہے, اس کے سامنے ایک طرح کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. گوندی صاحب کا کمال ہے کہ ان کے سامنے ہر طرح کی ایک ورائٹی یہاں پر موجود ہے. اور میری دعا ہے کہ گوندی صاحب جب آپ 100 سال کے ہو جائیں تب بھی ہم الحمرہ ہال نمبر 1 یا 2 بک کروائیں اور آپ کی شان میں ایک شام منائیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. بہت بہت شکریہ.